कट डीप हो गया सी। और ये वाला मैंने अभी यूज नहीं किया है लेकिन दिखने में अच्छा है। Often I got confused. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो कैसे आप सब लोग, उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। और मैं अल्लाह ताला से दुआ करूंगी कि अल्लाह ताला हमें ईमान बख्शे, आमीन सुमा आमीन। तो मुझे ये कहना था कि पहली बात, ये बड़ी वाली बहन का रूम है, सबसे बड़ी जो है। तो मुझे ये कहना था, जो ही 27 का शब था, मतलब और शब्स में से चौथा शब जब था, तो उस दिन क्या हो गया था ना, जो मैं शब कर रही थी, फातिमा जान मेरे साथ थी, तो अचानक से मतलब गली में से मुझे लगा कि कुछ लड़के हैं। छोटे थे बड़े थे अल्लाह बेहतर जाने, लेकिन छोटे ही होंगे क्योंकि वो मतलब बोलते ना, वो चहचहाट, वो कुछ अजीब से मतलब हंसना, वैसा कुछ था। क्योंकि मैं तब लॉबी में थी। तो हुआ यूं कि जिस दिन वो बहुत ज़्यादा वो तूफान जैसा विंड था, तो क्या हो गया, हम अचानक से कुछ लगाने की आवाज़ आ गई, जैसे कुछ टूट गया। तो फिर क्या हो गया, फातिमा जान ने बोला ये कौन है, वो डर गई बेचारी, बोला ये कौन है। मैंने बोला पता नहीं, बच्चे होंगे, इन्होंने कहीं पे कुछ पत्थर मारा तो अब भाग गए। क्योंकि मुझे लगा ऐसा, क्योंकि ऐसी आवाज भी आई, टूटने की आवाज आई, हंसने की आवाज आई, फिर वो इतना ज्यादा दौड़े कि हमारे घर में सीधे उनकी दौड़ने की आवाज आई। जैसे वो जब एक झुंड में घोड़े होते हैं ना, फिर वो जब चलते हैं दौड़ते हैं, फिर वो कानों में गूंजने की आवाज आती है, वैसी सेम। लेकिन अगले दिन फातिमा कह रही है, मासी ऊपर शीशा टूटा हुआ है सी। मतलब मैं बोलती हूँ शब था और पत्थर मारा। अब मैं बोलूँगी पत्थर कैसे मारा, जब मैं अभी यहाँ पे मतलब झाड़ू मारने के लिए आ गई, दिस इज द प्रूफ। मतलब मिला क्या, मतलब मिलो क्या तो आई, जो भी लोग हैं मिलो क्या तो आई, नुकसान करके क्या मिल गया, किसी के इमोशंस हर्ट करके क्या मिल गया, नुकसान कर क्या मिले होता है, क्या मिले होता है, अवार्ड मिले होता है क्या। तो वनियो मैं यम तो छू इन केस में मतलब एग्जाम्पल देती हूँ, अल्लाह का फजल है, इस चीज में भी मैं अल्लाह ताला का शुक्र करूंगी। अगर ये देर मैंने सोचा था कि मैं शायद इधर ही करूंगी, क्योंकि इधर क्या है ना चीज, यहाँ पे वॉशरूम भी अटैच्ड है, यहाँ पे बाहर नहीं जाना पड़ता है। लेकिन कुछ चीजों की वजह से, जैसे मेरे घर वाले मुझे कुछ लाते थे, सर्व करते थे, मेरी माँ के घुटनों में दर्द है, मैंने मतलब रखा कि नहीं मैं नीचे ही लॉबी में हिसाब करूंगी ताकि मेरी माँ को प्रॉब्लम ना हो ऊपर नीचे चढ़ने में। तो मैं ये रूम स्किप करके कहाँ गई, नीचे लॉबी में। मैं अगर ये दरा से यलई, ये पत्थर कहाँ से बन किया, कहाँ से ये थस, ये केमसी है, मतलब अकल छूत आई। हाँ चलो ठीक है, ऐसे चीजें कौन करते हैं, पागल करते हैं, बेचारे दिमाग है, काम दिमागी ऐसे तो छू ना दिमागी का। वो झूठ था, वो एक नहीं थे, वो झूठ थे, पता नहीं कितने लड़के थे, वो लड़कियां तो नहीं होगी बेचारी, रोज खुद का पर चलन कोर रोज 1 बज 2 बज यूत बेचारन तम जिगर की लकट लड़के बड़ लड़के अल्लाह ताला बेहतर जाने। लेकिन यम काम कर मोन दिल फटो, ऑब्वियसली मेरे घर वालों का भी मूड हो गया खराब, मन क्या मिले हो। तीसरी बात, अल्लाह ताला राजी होंगे आप लोगों को, इससे नहीं होंगे राजी। अकल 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 से काम लो, अकल के मारो, क्या हो गया आपको, क्यों अपनी दुनिया और आखिरत खराब करते हो, मिल वो क्या। The next morning. Kaçı? Bismillah.
کیا فار ایگزامپل یم چھ کران بند تم کپر واتن یم چھ دۄہے ژھٕنان ژھۄٹھ وٕچھان چھُکھا خۄدایو راتھٕے وول ڈُیِتھ کَو ڈنگ کیک پِجن ڈنگ کیک والا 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 کر مےٚ گۄڈٕ آ وَلہٕ ہا گوٚو یہ تھاوو أتِس ؤتِس اَندَس کُن اوا بسم اللہ چھُنا گوٚو بہٕ ژَنہٕ ہا تیٚلہِ پانَے بہٕ ہٮ۪کہٕ ہاے نہٕ اَندَس کُن تھٲیزِ بسم اللہ تو ہمیں بہنوں کو دعوت ہے کل انشاءاللہ تعالیٰ وہ کل آئیں گی اور میں اپنے روم کی صفائی کر رہی ہوں یہ ٹیبل مجھ سے ہٹایا نہیں جا رہا تھا تو یہ ٹیبل یہ بہت بھاری تھا کہ ووڈ میں بنایا ہے تو اس کو میں نے وہاں رکھ دیا بہٕ کھٔژٕس پَتہٕ رٲتھ کیُتھ ہیوٚر دُب دُب اوس گژھان مےٚ دوٚپ دٲر ما کانٛہہ یَلَے یُتھُے بہٕ ہیوٚر کھٔژٕس سُہ موٗدمُت پٔزی تٔمِس اوسمُت مَلکُے موٚتھ کَڑان زوٗ بہٕ کیٛاہ وَنَس ٹھٔہر میٛانہِ سۭتۍ رَٹہٕ رَٹہٕ ہاے ہے خبر کیٛاہ ٲسٕس اَصٕل بیٚنٮ۪ن بیٚیہِ کُنہِ جایہِ ما چھے نہ سا تہِ پوٗرٕ پوٗرٕ دی نہٕ مےٚ بہٕ وٕچھے وٕنی بیٚیہِ کوتر ییٚتہِ مطلب بس یِژٕے بِسمِ اللہ رۄبس سۭتۍ چھُکھ حوال وارٕ وارٕ پٔکۍ زِ ژٕ کر توتہِ پننہِ جایہِ ایٚگزامن کُنہِ کِنۍ ما یِین چھا مےٚ باسان بہٕ تھاوے یِمن دٲرۍ یَلَے چھُ گۄناہ توتہِ نیرن پتہٕ مےٚ ترٲوٕ دٲرۍ یَلہٕ ژٔلِو وۄنۍ اَپٲری وۄنۍ نہ تُلزیو نہٕ اَسہِ توس اوترَے ڈوٗ اَسہِ دیٖدی ڈوٗ ژٕ گۄڈٕ ڈوٗتھ ژےٚ چانہِ پتہٕ ڈوٗ دیٖدی ہِنٛدِ پتہٕ ڈوٗ مےٚ کٔژَن دۄہن بِسمِ اللہ ژٕ چھُکھ یہِ کران یہِ دِ وۄنۍ ہاپت وٹے تھٲیِو دروازٕ ییٚتہِ بنٛد کوٚت گٔے مطلب یہاں سے جگہ نہیں ہے دیکھو یہ گئی ہے شوب ربا یہاں میں فیس پیک کے لیے کچھ چیزیں نکال رہی ہوں اس سے پہلے بھی میں نے آپ سے شیئر کیا تھا جس میں کہ بیٹ روٹ پاؤڈر ہے زیادہ تر بہتر ہے نا کہ را بیٹ روٹ جو بازار میں ملتا ہے وہ بہتر ہے تو اس کے بعد یہ کستوری ہلدی اس کا تو بہت ہی افیکٹ پڑتا ہے چہرے پہ اینڈ لاسٹ ون از دس سینڈل ووڈ پاؤڈر اس کی خوشبو کیا بولوں تو یہ ہے آج کا آؤٹ فٹ یہ ہے دوپٹہ وہ ہے فراک مطلب گاؤن ٹائپ کا یہ ساکس ہی میں نے ایک بار پہنا اس لیے اس کی حالت ایسی ہے شوز میں کنفیوز ہوں یہ والا رکھوں یا یہ والا اس میں اتنا مطلب وہ بولتے ہیں نا کمفرٹ فیل نہیں کر رہی ہوں کرتی ہوں سوری اور یہ والا میں نے ابھی یوز نہیں کیا ہے لیکن دکھنے میں اچھا ہے اور یہ ہے پاؤچ اور یہ شال تو ہو جاتی ہوں میں ریڈی دین آفٹر آپ لوگوں کے ساتھ گفتگو کر لیتے ہیں دس از وٹ آئی ڈو بہت ڈیپ کٹ لگا ہے میرا شاید بلڈ کم ہے اسی وجہ سے فلو اتنا نہیں ہے کیونکہ ڈیپ کٹ لگا ہے یہ اس وجہ سے ہو گیا پرائمر کی بوتل کھولتے کھولتے لگ گئی ڈیپ کٹ لگا ہے اور خون آپ دیکھ سکتے ہو لیکن خون نہیں یہاں پہ زیادہ ہے لیکن کٹ ڈیپ ہو گیا سی یہ وہ ڈیپ ہے ماں نے دیکھا تو ڈانٹ پڑے گی بولے گی کہ میں نے اسے وہیں کیسے لگ رہا ہوں صبح سے اس نے میرا بہت دھیان رکھا تھا لیکن میں خود کا دھیان نہیں رکھ پائی
سو فائنلی میں ریڈی ہو گئی. ویٹ مائک سے. تو فائنلی میں ریڈی ہو گئی ہوں. ابھی مجھے شال اگر میں نے ویئر کیا تو دس از دا لک. ویٹ ان کیس اگر میں نے شال ویئر کیا, ان کیس اویلیبلٹی ہونی چاہیے یہاں سے. آفن آئی گاٹ کنفیوزڈ کہاں سے ویئر کرنا ہے, تو ایسا ہے. تو ابھی تو ہو گئی میں ریڈی. کچھ چیزیں اور ہے تو اگر کچھ کلپس میں نے ایڈ کیے ٹھیک, نہیں کیے تو کیونکہ انسان بزی رہتا ہے نا, تو میں لاسٹ میں وہ ایڈ اپ کروں گی. باقی میرے لیے دعائیں کیجیے گا. میں ابھی آپ کے لیے دعائیں کرتی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے, ایمان دے, صحت دے, کامیابی دے دنیا اور آخرت میں. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.